کہنا ہے کہ کیکرا 1 میں موجود ذخائر میں پانی کا تناسب زیادہ ہے. ترجمان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہائیڈرو کاربن کا مطلوبہ ذخیرہ نہیں مل سکا ہے. ترجمان کا کہنا ہے کہ کنویں کی گہرائی اس وقت 5634 میٹر ہے. تفصیلات جان لیتے ہیں بولیے اس کے نمائندے غلام مرتضیٰ سے. غلام مرتضیٰ مزید کیا کہنا ہے ترجمان پیٹرولیم ڈویژن کا؟ جی ترجمان پیٹرولیم کا کہنا ہے کہ کیکرا 1 میں موجودہ ذخائر جو کہ دریافت ہوئے ہیں اس میں پانی کا تناسب زیادہ ہے, جبکہ ہائیڈرو کاربن کا جو مطلوبہ ذخیرہ ہے وہ نہیں مل سکا ہے. اور انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ کنویں کی گہرائی جو ڈیپتھ ہے وہ تقریباً 5634 میٹر تک اس کو گہرا کھودا گیا تھا, لیکن یہاں پہ ہائیڈرو کاربن جو ہے وہ نہیں ملے. اور مزید یہ کہا گیا ہے کہ 55 میٹر مزید کھدائی کی جائے گی, اس کے بعد زیر زمین جو زیر سمندر کنواں ہے اس کو بند کرنے کا عمل شروع کر دیا جائے گا. اس کی ٹیسٹ رپورٹ جو تھی وہ بھی وزارت پٹرولیم کو موصول ہو گئی ہے, کیونکہ ایکسون موبائل اور دیگر جو وہاں پہ ENI اٹلی کی جو کمپنی ہے ان کا جوائنٹ وینچر تھا OGDCL کے ساتھ, اور اس منصوبے کی جو لاگت تھی وہ $10 کروڑ تھی, وہ بھی جو ہے وہ پیمنٹ اس کی کر دی گئی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ غلام مرتضیٰ, آپ نے اس حوالے سے اپڈیٹ کیا.